اس پر ہجوم ہے. سیدھا کیا نا جی, اتنے کاموں میں آپ سیدھا کرتے ہیں, چھوٹے سے کاموں میں کدھر کرتے ہیں. ارشاد فرمایا ہے کہ کن کن لوگوں کو فقیر اور مسکین ہونے کے باوجود زکوٰۃ یا واجب صدقات نہیں دیے جا سکتے. حنفی فقہا کے نزدیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کو اپنے خاندان سے روک دیا, اور اس میں بہت بڑی حکمتیں تھیں, اور سب سے بڑی حکمت غالباً یہ بھی تھی کہ اگر سادات کے لیے زکوٰۃ کی اجازت دے دی جاتی تو امت محروم رہ جاتی, لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کی نسبت سے ساری زکوٰۃ ادھر ہی دے دیتے, اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سارے ہی آدمی نیک ہو جائیں, یہ بھی نہیں ہوتا. اللہ نے فرمایا کہ قال ومن ذریتی, اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ اور میری اولاد, قال اللہ ینال عہد الظالمین, اللہ نے فرمایا تمہاری اولاد میں جو ظالم ہوں گے ان تک جو وعدے میں نے کیے ہیں نہیں پہنچیں گے, وہ وعدے ہم نے ان سے نہیں کیے. تو نتیجہ اس کا یہ نکلتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں جو ظالم مذہبی رہنما ہوتے پیسہ ان کے پاس آ کے سارا جمع ہو جاتا, اور پھر مذہبی رہنماؤں کے پاس جب پیسہ آ جائے اور ان کی تربیت نہ ہوئی بھی ہو تو وہ شر اور برائی کے سرغنے بن جاتے ہیں. اگر تربیت نہ ہوئی بھی ہو تو مذہب کے نام پہ ایسے ایسے ٹھیکیدار بنتے ہیں کہ وہ عالم اسلام کو بس چلے ان کا تو تباہ کر. تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑ ہی کاٹ دی کہ پیسہ ادھر کو نہیں آئے. آپ اس کی زندہ مثال دیکھ لیں, اہل تشیع کے ہاں خمس ہے, پانچواں حصہ, اور خمس جمع ہوتا ہے, سرکار بھی جمع کرتی ہے, حضرت امام رضا رحمۃ اللہ علیہ کے جو بھی ان کے مزار پہ افراد موجود ہیں خمس کا اتنا بڑا حصہ انہیں ملتا ہے کہ جب تک امریکہ نے واپس نہیں کی تھی ایران کی رقم, ایران بہت برے حالات میں جب چلا گیا تو ایرانی حکومت نے امام رضا رحمۃ اللہ علیہ کے جو سجادہ نشین ہیں ان سے سونا قرض لیا. تو جب ان مذہبی رہنماؤں کے پاس پیسہ آ جاتا ہے تو پھر یہ ظلم کرتے ہیں, ایک سٹیٹ ان سٹیٹ قائم کرتے ہیں, پھر قانون کے مقابلے میں قانون لے آتے ہیں, چندہ جو کھلا آتا ہے پھر یہ اس سے بڑھتے ہیں, اور حدود فرد نافذ, فرد پہ فرد کو اختیار مل جاتا ہے کہ حد نافذ کرو, پھر یہ مارتے پھرتے ہیں, پھر جو ان کے جی میں آتا ہے شریعت کی تعبیر کرتے ہیں. اس سے حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اولاد سے اس کی جڑ کاٹ دی. واجب اور فرض صدقہ تو دینے ہی دینے ہیں نا, اور دوسرے سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی اولاد, تیسرے جعفر رضی اللہ عنہ کی اولاد, چوتھے حضرت عقیل رضی اللہ عنہ کی اولاد. سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی اولاد تو جو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے علاوہ ہے ان پہ, تو علی, جعفر, عقیل, خود حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم اور عباس, پانچ پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکوٰۃ کو روک دیا. اسی لیے زکوٰۃ کا ڈھیر لگا ہوا تھا کھجوروں کا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم فرمانا تھا, اور آپ گزرے ہیں تو آپ کے ساتھ آپ کے صاحبزادے سیدنا حسن رضی اللہ عنہ تھے, انگلی پکڑ کے چل رہے تھے یا اس سے تھوڑی زیادہ عمر کے تھے. تو حسن رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے زکوٰۃ اور صدقے کے مال میں سے ایک کھجور مجھے اچھی لگی, میں نے کھانا شروع کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگوٹھے اور دوسری انگلی سے دست مبارک سے میرا منہ پکڑ لیا اور دبایا, اور بار بار فرمایا کخن کخن, تھوک دے تھوک دے, نکال اسے منہ سے, اور پھر مجھے سمجھایا اور کہا بیٹے اللہ نے میری اولاد پہ زکوٰۃ کو حرام کر دیا. اس وجہ سے حنفی فقہا ان پانچوں میں زکوٰۃ کو نہیں دینے دیتے.
سیدنا علی، سیدنا جعفر، سیدنا عقیل اور سیدنا عباس اور خود حضرت رسالت بنا صلی اللہ علیہ وسلم. رہ گئی یہ بات کہ آوان اور عباسی. ہم تو مری والوں سے کوئی 15 سال پوچھتے رہے کہ تم کیسے عباسی ہو. اب بھی بیٹھے ہوں گے مری کے لوگ، کوئی ایک آدمی نسب نامہ تو لاؤ اپنا، کب سے عباسی بنے ہو؟ تو یا کون ہے عباسی؟ کوئی ایک فرد ایسا نہیں ملا جو مری کے عباسیوں کا سیدنا عباس رضی اللہ عنہ سے منسلک شجرہ لے آتا، سوائے اس کے جو بہاولپور سے آئے تھے. ان عباسیوں، بہاولپور والوں کے پاس شجرہ نسب ہے، وہ سیدھے سادھی بات کرتے ہیں کہ یہ سیدنا عباس رضی اللہ عنہ تک پہنچتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے. اس لیے جب تک یہ ثابت نہ ہو جائے کہ عباسی اور آوان یہ واقعی آوان ہے، ان پہ زکوٰۃ نہیں دو. ثابت ہو جائے پھر زکوٰۃ نہ دیجیے، ثابت نہ ہو تو شہرت. اب شہرت فقہا کہتے ہیں شہرت دیکھی جائے. اب ہمارے زمانے میں شہرت بھی نہیں دیکھی جا سکتی، وجہ اس کی یہ ہے کہ لوگ پہلے سچ بولتے تھے. اب شہرت کسی کی سید ہے اور وہ وہاں پہ کیا تھا، وہاں پہ سید نہیں تھا انڈیا میں، یہاں آیا تو سید بن گیا. سندھ میں ہندو تھے، پنجاب میں آ کے سید بن گئے اسلام قبول کر کے. شودر ہندوؤں کے، بالکل سیاہ رنگت ان کی، اور وہ اسلام قبول کر کے مشرقی پنجاب میں سید بن کے زکوٰۃ مانگتے تھے. یہ سب چیزیں ایسے ہی ہیں، اس لیے اب شہرت کا بھی اعتبار نہیں. ایک شخص کی مالی حالت بتدریج بہتر ہوئی، کئی سال تک اپنا صاحب نصاب ہونے کا تعین نہ کر سکا، گزشتہ سالوں کی زکوٰۃ کا تعین کر کے اکٹھی ادا کر دے. بالکل زکوٰۃ ہو جائے گی بھائی، اسے سمجھ نہیں آئی میرے پاس نصاب ہے نہیں ہے، اور تدریجن مال میں اضافہ ہوتا چلا گیا، اب اسے خیال آیا کہ مجھے پچھلے سالوں کی بھی زکوٰۃ دینی چاہیے، فوراً دے، فوراً دے. زکوٰۃ اور حج شریعت میں دونوں چیزیں ایسی ہیں جسے ڈیلے نہیں کرنا چاہیے، دی جائے گی. اور زکوٰۃ کا مال اتنا الگ کر کے رکھ دے، مثلا اس نے تدریجن دولت مندی حاصل کی، 2 لاکھ روپے اس کی زکوٰۃ بنی، اب اس 2 لاکھ روپے کو وہ بینک میں گھر میں کہیں رکھ دے، اب اس کو تجارت میں انویسٹ نہ کرے. اب یہ کہے کہ میں ہر مہینے 10,000 دے دیا کروں گا اور سال میں میری 20,000 دے کے زکوٰۃ پوری ہو جائے گی، تو وہ جو تم انویسٹمنٹ کر رہے ہو وہ زکوٰۃ کے مال کو، غریبوں کے حق کو انویسٹ کر رہے ہو. اس پیسے کو تو پہلے الگ کرو نا، تاکہ تم اس پہ نفع نہ کماؤ، وہ غریبوں کی امانت. اور اس میں بھی زکوٰۃ یکمشت دے دے تو بھی ٹھیک ہے، لیکن ہونا تو یہی چاہیے کہ ساری زکوٰۃ 2 لاکھ فرض ہوئی، 2 لاکھ کے 2 لاکھ دے دے. لیکن اسے پتہ ہے کہ ایک غریب گھرانہ ایسا ہے کہ اگر انہیں 2 لاکھ دے دوں گا تو یہ پتہ نہیں بیچارے کہاں خرچ کر دیں گے، کیا ہوگا. اس نے کہا جناب ہر مہینے 20,000 لے جایا کریں، 11 مہینوں میں اس کے تقریباً 2 لاکھ سے کچھ ایسے رقم پوری ہو جائے گی. دوسرے کہا جناب میں ہر مہینے 20,000 دے سکتا ہوں. اب یہ اس پیسے کو الگ کرتا ہے تو بالکل ٹھیک ہے، وہ شرط کے فوری طور پر ادا کری کی جائے، اس پہ اس لیے لاگو نہیں ہوگی کہ اس نے غریب لوگوں کا ایک گھرانہ چلانے کی ذمہ داری قبول کر لی، چلانے کا وعدہ کر لیا، تو اس لیے یہ آدمی تدریجن زکوٰۃ دے، اس کے لیے بھی درست. فقیر یا مسکین کو زیادہ سے زیادہ کتنی رقم زکوٰۃ کی دے سکتے ہیں؟ جتنی بھی دیں یکمشت دے دیں. 50 لاکھ زکوٰۃ فرض ہے، اس نے ایک فقیر کو جا کے دے دی کہ یہ لیں، فقیر کو کیا محلے میں کسی کو دے دی کہ حضرت یہ 50 لاکھ ہے آپ رکھیں، کب تک کرائے پہ رہیں گے، جائیں پلاٹ خرید، ختم. سب سے زبردست زکوٰۃ کا مصرف. اس نے کہا جناب والا کب تک ہوگا، بیٹے آپ کی سال کی کتنے لگ جاتے ہیں؟ اس نے کہا میرے 5 لاکھ تعلیم کے. اس نے کہا یہ لو 5 لاکھ. غنی ہے، بچے پہ زکوٰۃ نہیں لگتی، اس نے اس کے باوجود، یعنی اس کے وہ صاحب نصاب ہے پہلے سے ہی، اسے پتہ ہے کہ صاحب نصاب ہے بیٹا تو کتنا خرچ کر لے گا. بیٹا سے مراد جیسے عرف میں بولتے ہیں حقیقی بیٹا نہیں. وہ کہے گا 2 مہینے میں تمہارے پیسے پورے ہو جانے، کیوں نہ میں اس بچے کو ہاسٹل میں رہنے کا خرچہ، فیس وغیرہ 5-7 لاکھ اور دے دوں، آرام سے پڑھے
ये आराम से ज़िंदगी बसर, कितने टैलेंटेड बच्चे हैं हमारे, कितने शार्प माइंडेड हैं, पैसे की वजह से नहीं पढ़ सकते, असबाब और वसाइल नहीं है। इसीलिए तो हम कहते हैं कि ये उम्रों के जो तुमने ठेके लिए हुए हैं ना, ये अल्लाह मुझे भी मुआफ़ करे और तुम्हें भी मुआफ़ करे। खुदा को क्या क़यामत में मुँह दिखाना है कि तुम्हारे मोहल्ले में लोग मर रहे थे, बच्चों की सलाहियतें ज़ाय हो रही थी, लड़कियों की शादियाँ नहीं हो रही थी और तुम्हें हर साल उम्र की पड़ी हुई। अल्लाह ताला ने फरमाया है, यहूदी मौलवी जो थे, अल्लाह ने कहा लौला यनहाहुमुर रब्बानी यूनान कौलेहुल इस्म वक्लेहुस सौत, इन यहूदियों के मौलवियों पर क्या लानत पड़ी थी, क्यों नहीं लोगों को गुनाह के कामों से मना करते थे, क्यों नहीं ये लोगों को बताते थे कि ये चीज़ गलत है इसे सही करो, वक्लेहुस सौत, और इन पे क्यों ना लानत पड़े इन यहूदी मौलवियों पे, ये सूद का माल खाते हैं। इसी हम भी अगर यही काम करें कि चूंकि फला उम्रा, तो क़यामत में खुदा पूछे कि तुम्हें क्या, किसने रोका हुआ था इस बात से, तो खुदा को क्या जवाब देना है यार, हमें भी तो मरना है। इसलिए इस ट्रेंड को ख़त्म करना चाहिए, लोगों को बताना चाहिए कि रात को निकलना है ना, कितने गार्ड्स बेचारे खड़े होते हैं, कितने क्लर्क होते हैं, कितने लोग हैं, पैसा नहीं है, उन्हें दें तो फकीर या मिस्कीन को कुछ भी दिया जा सकता, पूरी ज़कात एक बार। लेकिन अगर आप उसे ऐसे करेंगे कि मसलन उसको एक 38,000 स्टेट बैंक ने मुकर्रर किया ना, ये 38,000 से दे दिए, अब वो साहिब निसाब हो जाएगा, फिर उसको ज़कात आप देंगे तो फिर उसके लिए मुश्किल हो जाएगी। बाज़ फुकहा उसे जायज़ ही नहीं समझते, बाज़ मकरूह कहते हैं। इसलिए अगर ज़्यादा रकम हो तो यकमुश्त अदा कर देनी चाहिए, पूरे पैसे दे देने चाहिए। जी, इसका जवाब हो गया कि ज़कात की रकम अलग करके रख ली जाए और मुस्तहिकीन पे माह ब माह खर्च की जाए। आपका पांचवा सवाल वाज़ेह नहीं है, लेकिन इसके बावजूद उसका जवाब गालिबन यही बनेगा जो फ़िलहाल समझ में आ रहा है कि माल ज़कात का तायुन नहीं हो सका कि ज़कात असल में कितनी है, तो कुछ अल्लाह की राह में खर्च कर दे, ज़कात दे दे, बिल्कुल ठीक है अंदाजे से दे दे, और किसी और फुर्सत के वक्त में उस तारीख को देख के जिस पे वो ज़कात अदा करता है। ज़कात के मसाइल में एक अहम मसला ये है कि चांद की कोई तारीख मुकर्रर करनी चाहिए, मसलन 10 शाबान को ज़कात देनी है, 15 शाबान को कहता है ज़कात अदा कर दिया करो ताकि 15 दिन में लोग अपनी ज़कात की रकम को इस्तेमाल कर लें, रमज़ान कम से कम इबादत में गुजारें। एक आदमी यकम रमज़ान, कोई भी चांद की तारीख यकम रमज़ान को, अब वो ज़कात अगर फ़र्ज़ कीजिए देता है तो इस तारीख को जो पैसा है ना उस पर देगा, 2 रमज़ान को प्लाट बिका और 1 करोड़ रुपया आ गया, कोई ज़कात फ़र्क पड़ जाता है। इसलिए एक तारीख मुतय्यन करनी चाहिए, और ये जो आपने तहरीर फरमाया तो ज़कात बिल्कुल उसकी अदायगी दुरुस्त हो जाएगी, वो अंदाज़ा करके कुछ बढ़ता हुआ दे दे और बाद में किसी वक्त हिसाब कर। एक शख्स ने बेटों को घर बनाने के लिए प्लॉट ख़रीद के दिए जो बेटों की मिल्कियत हैं, तो क्या उस शख्स पे प्लॉट्स की प्लाटों, ये अच्छा ये जमा भी हो गया, ये इंग्लिश के लफ्ज़ों की जमा कैसे बन गई, मगर उर्दू में अब दर आई है, क्या करें, फिर इन प्लाटों इन प्लॉट्स की कीमत पर ज़कात देनी वाजिब है। क्यों वाजिब है भाई, जिनकी ज़मीन है वो दें, जो मर्ज़ी करें। ये तो इसी तरह है जैसे बच्चियां जेवर बना लेती हैं और माँ बाप ज़कात अदा करते रहते हैं, माँ बाप क्यों ज़कात अदा करें, बेटी जब बालिगा हो जाए तो जो चीज़ उसके कब्ज़े में है, सोना है मसलन, तो इस सोने को तोड़वाएं और उसके बाद उतनी कीमत जो 2.5% के मुताबिक है उसे दें ज़कात में। माँ के ज़िम्मे क्यों ज़कात है, बाप के ज़िम्मे क्यों ज़कात, अगर वो दे तो तबर्रो है, नेकी है, अल्लाह इससे भी अजर देगा, ज़कात भी अदा हो जाएगी, लेकिन असल में उसके ज़िम्मे ज़कात नहीं बनती क्योंकि उसने प्लाट्स बच्चों के सुपुर्द कर दी।
ایک شخص کے پاس اپنا گھر نہیں نہ سواری ہے، کرائے کے گھر میں رہتا ہے، گورنمنٹ کی طرف سے قسطوں پر پلاٹ ملا ہے جس کی آدھی قسطیں ادا کر دی ہیں، آدھی باقی ہیں، جس کے لیے رقم رکھی ہے، کیا اس رقم پر بھی زکوٰۃ دینی واجب ہے؟ زکوٰۃ دے کر، اس لیے کہ وہ پلاٹس پہ پلاٹ ایک خرید رہا ہے نا، تو اس انسان کو غریبوں کا حق وہ دینا پڑے گا، اسے اس سے زکوٰۃ دینی چاہیے. ہے اس میں اختلاف، بعض علماء کے نزدیک اس پہ زکوٰۃ نہیں ہوگی کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ زکوٰۃ دے گا تو پیسے کم پڑ جائیں گے، لیکن ہمت کرنی چاہیے، پیسوں کو کہیں سے لے لینا چاہیے، جمع کرنا چاہیے تاکہ دوسری طرف جو غریبوں کا حق ہے نا وہ زیادہ ہے. اس صفحہ کیسے کاٹا ہے ہیں؟ حضرت ابو طالب کے متعلق بات نہیں کرنی چاہیے. مسئلے کی حد تک یہ ہے کہ حضرت ابو طالب کا جب انتقال ہو رہا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پہلے بھی بار بار انہیں کہتے رہے کہ وہ ایمان لے آئے نہیں لائے، اور انتقال سے پہلے جو جملہ انہوں نے کہا وہ یہی تھا کہ انہوں نے کہا میں اسی دین پہ ہوں جس پہ آبا و اجداد. اس لیے اہل السنہ کا متفقہ موقف یہ ہے کہ حضرت ابو طالب کا انتقال ایمان پہ نہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا علی رضی اللہ عنہ جب آ کے کہا کہ والد کا انتقال ہوا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسا جملہ ارشاد فرمایا جس سے معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا. مسئلے کی حد تک تو یہ، لیکن بھائی ایسے مسائل کو بغیر شدید ضرورت کے بالکل چپ رہنا چاہیے، نہیں بولنا چاہیے. حضرت ابو طالب کے بڑے احسانات ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو طالب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پالا ہے، اتنا احترام تھا بچہ ہونے کے باوجود کہ حضرت ابو طالب کے حقیقی بیٹے کہتے تھے کہ گھر میں ہنڈیا نہیں کھلتی تھی جب تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لاتے، بڑی محبت تھی حضرت ابو طالب. حضرت ابو طالب نے پورے مکہ کا مقابلہ کیا ہے اور نے کہا ابو طالب اگر تم نہ بیچ میں آؤ نا تو ہم اس کے ٹکڑے ٹکڑے اڑا دیں، بالکل ختم کر دیں اسے. حضرت ابو طالب نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے بیٹے اللہ کے دین کا جس سے تو حق سمجھتا ہے اس نظریے کو پھیلا، جب تک میں زندہ ہوں کچھ نہیں ہو سکتا. یہی تو وجہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قبائلی نظام کے مطابق پشت پناہی حاصل تھی حضرت ابو طالب کی. حضرت ابو طالب بیچ میں سے نکل جاتے تو پھر کیا ہوتا؟ اسی لیے ہم ان کے عزت اور ادب کی وجہ سے حضرت کا لفظ استعمال کرتے ہیں. یہ جو بے ادبی کی ایک طرح کی گستاخی کی لعنت ہے نا، یا تو یہ ان کے حصے میں آئی ہے، یہ جو اب نئے نئے اہل حدیث بنے ہیں یہ تو حد سے بڑھ گئے ہیں. ابو طالب تو ایک طرف رہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے متعلق کہتے ہیں کہ ایمان رکھو کہ وہ کافر تھے. ولیعوذ باللہ، سعودیہ میں اترو جا کے عقیدے کی کتابیں اسے ذرا کھول کے دیکھنا، اردو میں پمفلیٹ تقسیم ہوتے ہیں، صاف اس بات کا ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین ایسے اور ایسے تھے. اے یار تمہیں پڑھی کیا ہے؟ آخر اس مصیبت میں دنیا کے سارے مسئلے حل ہو گئے ہیں، صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین پہ ایمان لانا باقی رہ گیا. یہ وہابیت ہے نا، اسی سے لوگوں کو چڑ تھی اور نفرت تھی ہمارے بزرگوں. اسی لیے وہ کہتے تھے کہ اگر کوئی وہابی آدمی بیٹھا ہو نا تو اپنے بزرگوں کا، صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا کبھی ذکر نہ کرو. ایک بزرگ تھے، ان کی مجلس میں ایک ایسے ہی بدبخت بیٹھا ہوا تھا کوئی، اور ان کے ایک مرید نے کسی بزرگ کا نام لیا کہ ان کا مزار یہ وہ، تو اس نے بکنا شروع کیا ان کے متعلق، تو حضرت نے بلا کے بعد میں اسے ڈانٹا اور فرمایا ان بے ادبوں کے سامنے میں نے منع جو کیا ہے تمہیں نام نہ لو، کیوں تم نے ان کا نام لیا؟ اس کی تو زبان قابو میں نہیں ہے. تو یہ جتنے ہیں یہ حضرت ابو طالب کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. یار تمہیں ملنا کیا ہے اس سے؟ عقیدے کی ایک بات ہے بس کافی. ایسے بے وقوف ہیں، یہ عقل بھی ماری جاتی ہے. کون ہے جس کی ماں غیبت نہیں کرتی؟ کیا محلے میں پھیلانا ہے کہ میری ماں غیبت کرتی ہے، کبیرہ گناہ کرتی ہے؟ ادھر کیوں پردہ ڈالتے ہو؟ ادھر کبھی خیال نہیں آیا؟ عقیدے کی بات اور ہے.
وہ امام نووی رحمۃ اللہ نے جملے ہم نے آپ سے عرض کر دیے، لیکن ابو طالب بہت بڑی پناہ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ابو طالب جب بیچ سے نکلے ہیں تو ابو لہب آ گیا، جب ابو لہب آیا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود ہی احساس ہو گیا تھا، حالات دیکھتے تھے نا، سیاست زمانے کی ان سے بڑا ماہر کون تھا. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ وہ جو اصل قوت تھی نا وہ دنیا سے چلی گئی. قریش نے، آپ کے قبیلے نے مل کے ابو لہب کو، ابو لہب جس دن آیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند دنوں میں طائف چلے گئے ہجرت کی نیت سے کہ چلتے ہیں طائف جا کے دیکھتا ہوں کیا حالات ہیں. پھر طائف میں پتھر اور خون کا بہہ جانا، وہ دن اتنا شدید تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنے پتھر مارے گئے کہ آپ کا خون جسم مبارک سے بہہ کے اور پاؤں میں آ گیا، جوتیاں بھر گئیں خون سے. اور آپ کے خادم کہتے ہیں میں ساتھ تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل نڈھال ہو کر لیٹ گئے ایک باغ میں جا کے، اور وہاں جو باغ کا باغبان تھا اس نے آپ کو دیکھا اور انگور پیش کیے، تو آپ نے کہا کہ تمہارا کیا مذہب ہے؟ اس نے کہا میں حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے، آپ نے فرمایا وہ بھی میرے بھائی ہیں، میں بھی اللہ کا رسول ہوں، وہ بھی اللہ کے رسول. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو تھے کہنے لگے جب میں نے جوتے اتارنے کی کوشش کی تو خون سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خون سے پاؤں اور جوتے چپکے ہوئے تھے. اب مکہ میں آنا دشوار ہو گیا، ابو لہب کی حکومت کون مکہ میں آئے؟ رات کو نکلے پھر طائف سے، جب وہاں دعوت نہیں جمی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر تشریف لے گئے. اور خادموں نے عرض کیا، جو بھی خادم تھا اس نے عرض کیا کہ حضرت مکہ مکرمہ کے دروازے ہمارے لیے بند ہو گئے، کوئی نہیں آنے جانے دے گا، کیا کریں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مطعم کو کہا ان کے پاس جاؤ، میرے والد عبداللہ کے ساتھ تجارت کرتے رہے ہیں، ان کے دوست ہیں، اور انہیں کہو کہ ان کا بھتیجا پناہ مانگتا ہے، جس کے جوتے کی خاک پہ خدا کی کائنات صدقے کر دی جائے اور قربان کر دی جائے، یہ اس ہستی کی حالت ہی. فرمایا انہیں جا کے کہیں آپ کا بھتیجا پناہ مانگتا ہے. بڑے کہنے لگے عبداللہ کا بیٹا، وہ تو ایسے اچھے اور ایسے اچھے. کہا بیٹو اٹھو. سات بیٹوں نے اسلحہ پہنا، تلواریں نیزے سب کچھ باپ نے خود پہنا، اور آپ کہا بیٹے میرے ساتھ چلو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ مکہ کے دروازہ کھلوا کے اندر لے گئے اور جا کے اعلان کیا، انہوں نے کہا میں اپنے بھتیجے کو پناہ دیتا ہوں، خبردار جو کسی نے چھیڑا. پیٹ اٹھے اس خاندان کے لوگ کہ ہمارے حوالے ابو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنا احسان کا بدلہ دیتے تھے. بدر کے قیدی جب آئے نا آپ کے سامنے، پہلا جملہ ان 70-80 قیدیوں کو دیکھ کے فرمایا کہ اگر متن زندہ ہوتے اور مجھے اتنا کہہ دیتے کہ ان کو آزاد کر دے مہا اولائی نتن، میں ان گندے لوگوں کو ایک جملے میں آزاد کر دیتا اگر وہ زندہ ہو. اس لیے بلا ضرورت ان چیزوں کو نہیں چھیڑنا چاہیے. کیوں نہیں چھیڑنا چاہیے؟ یہ اہل سنہ کا عقیدہ ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ جیسے سخت مزاج کے آدمی نے دو جگہ اپنے فتاوی میں لکھا ہے. شیخ کے فتاوی پڑھنے سے تعلق رکھتے ہیں، اہل علم کو چاہیے اسے پڑھیں تاکہ انہیں پتہ چلے کہ خدا کی صفات کے بارے میں شیخ نے ایک جگہ مختلف نظریہ اختیار کیا ہے، وہ اہل سنہ کا کیا ہے، اور بعض معاملات میں اور بھی. لیکن ہیں ہی کتنے، 37 جلدیں ہی تو ہیں. شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ نے دو جگہ ان 37 جلدوں میں اقرار کیا ہے کہ امت کے اعمال ہفتے میں دو دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اعمال کو دیکھتے ہیں کہ میری امت میں کون کون فرد ہے جو دین کے لیے کام کر رہا ہے، اور جس کا دیکھتے ہیں کہ وہ خدا کے دین میں منہمک ہے اس کے لیے دعا فرماتے ہیں، اور جس کو دیکھتے ہیں کہ گناہوں میں پڑ گیا ہے تو آپ نے فرمایا تھا کہ میں اس کے گناہ دیکھ کے اللہ سے اس کے لیے معافی کی درخواست کروں گا کہ اللہ اسے معاف کر دے، یہ میرا امتی. یہ ہمارے عقیدے کا حصہ ہے.
اس عقیدے کے حصے میں جب پہنچے گا نا کہ آپ کے چچا کو یہ کہہ رہے تھے اور آپ کے والد کو اور آپ کی والدہ کو, تو پھر کیا ہوگا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ نہیں ہوگا, تکلیف نہیں پہنچے گی؟ اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا کہ جو لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے ہیں اس دنیا میں بھی ان پہ لعنت پڑے گی اور آخرت میں؟ اس حدیث پہ ایک بات اور عرض کر دیں, یہ جو اب پاکستان میں ایک طبقہ ہے نا دیوبندی اپنے آپ کو کہلاتے ہیں, وہ اس حدیث کا اس عقیدے کا ہی سرے سے انکار کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں اصل حدیث یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے دو مرتبہ اعمال پیش ہو جاتے ہیں, راوی نے اس حدیث میں گڑبڑ کر دی اور اللہ کی بجائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کر دیا, اس لیے وہ کتابیں سب لکھی گئی. ہمارے اساتذہ میں بھی بعض ایسے کہتے تھے, لیکن یہ بات غلط ہے. اللہ کے سامنے دو مرتبہ اعمال پیش ہونے کی حدیث میں آیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کو پیر کو روزہ رکھتے تھے اور جمعرات کو روزہ رکھتے تھے. آپ نے فرمایا پیر کو میں پیدا بھی ہوا ہوں اور پیر کے دن ہی مجھ پہ وہی نازل ہوئی ہے, اور اس لیے روزہ بھی رکھتا ہوں کہ اس دن سوموار کو اللہ کے سامنے اعمال پیش کیے جاتے ہیں, تو میں چاہتا ہوں میرا عمل جب اللہ کے سامنے پیش ہو تو میں عبادت میں ہوں, روزے میں, اور جمعرات کو بھی فرمایا کہ اعمال پیش ہوتے ہیں. یہی سارے یہ حدیث الگ ہے, اس لیے جو دیوبندی اپنے آپ کو کہتے ہیں نا اور پرچارک ہیں کہ اس حدیث میں گڑبڑ ہو گئی, غلط تحقیق ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث الگ ہیں, اللہ کے متعلق احادیث الگ ہیں. اے بھیا یو ایچ بی ایل کے یہ اے ٹی ایم کارڈ کی سلپ ہے, اسے پڑھنا ہے کہ ادھر پڑھنا ہے؟ کیا آفس کے کام کے دوران تلاوت سن سکتے ہیں؟ اگر لوگوں کے کام میں حرج ہوتا ہو, آفس کے کام میں حرج ہوتا ہو تو بالکل نہیں سننی چاہیے, یہ کوئی عبادت نہیں ہے. لوگوں کے کام, آفس کے کام, جس کا پیسہ اور تنخواہ لی جاتی ہے نا, وہ زیادہ ضروری ہے اسے. اور اگر حرج نہ ہوتا ہو, فارغ بیٹھے ہیں تو کوئی حرج نہیں, ضرور سنیں, ثواب بھی ملے گا. بے ادبی میں تو اس وقت آئے گا کہ ادب کی تعریف متعین کر لیں. ادب کی تعریف یہ ہے, ادب کہتے ہیں دوسرے کو راحت پہنچانا. وہ کہے میرے ساتھ آ کے اس کرسی پہ بیٹھ جائیں, بیٹھ جانا چاہیے, ان کو خوشی اسی میں. وہ کہتے ہیں کہ آج یہ نہیں یہ کھانے چلیں گے, کہے بالکل ٹھیک ہے یہی کھا لیتے ہیں, یہ ادب ہے, ان کی خوشی اس میں ہے. تو اپنی خواہش کو قربان کر دینا چاہیے. تو اس لیے بے ادبی تو ان لوگوں کی ہے جن کا کام ہے, آفس والے ہیں, وہ کہتے ہیں کام کرو اور یہ تلاوت سننے میں مگن ہے, غلط بات ہے, نہیں کرنا چاہیے. روزے میں جتنے بھی گناہ انسان کرتا ہے نا, یہ جو خواتین کے متعلق آپ نے لکھا ہے, یا کوئی مرد کوئی گناہ کرتا ہے, تو اس سے روزہ اچھا نہیں رہتا, اس شان کی نیکی نہیں رہتی کہ اللہ کے سامنے پیش کیا جائے. باقی روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. وہ گناہ جن میں روزے کے توڑنے کے متعلق ہے, اگر وہ کرے گا تو روزہ ٹوٹے گا, ادروائز روزہ نہیں ٹوٹتا. مثلاً کسی نے حرام کا لقمہ کھا لیا, تو لقمہ تو کھایا نا, حرام کا تھا یا حلال کا تھا, روزہ ٹوٹ جائے گا. لیکن ایسے ہی وہ کام جس کو شریعت نے گناہ قرار دیا ہے روزے کی حالت میں کیے جائیں گے تو روزہ باطل قرار پائے گا. وہ گناہ جن کو شریعت نے تین چار چیزوں سے روکا ہے وہ مراد ہیں, اور اس کے علاوہ دیگر گناہ وہ روزے کو مکروہ کریں گے, توڑیں گے. ایک ہی سورت کو دو رکعتوں میں پڑھنے سے نماز ہو جاتی ہے, کوئی سجدہ صاف کرنے کی ضرورت نہیں. شریعت یہ بتاتی ہے کہ بہتر یہ ہے کہ ایک سورت پڑھی جائے, پھر اس کے بعد والی جو قرآن کریم میں سورت ہے وہ پڑھی جائے. مثلاً حضور صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن مغرب پڑھاتے تھے تو پہلی رکعت میں فرض پڑھاتے تھے قل یا ایہا الکافرون پڑھتے تھے, اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد یہ پڑھتے. مثلاً امام نماز پڑھاتا ہے اور وہ پہلی صورت میں الم ترا کیف پڑھتا ہے, اور دوسری رکعت میں وہ لیلہ فی قریش پڑھتا ہے. یہ سنت کے مطابق ٹھیک طریقہ.
ایک آدمی نے بغیر دھیان کے فرض نماز کی دونوں رکعتوں میں یا سنت موقعہ کی دونوں رکعتوں میں ایک ہی صورت پڑھ دی، پہلی میں بھی لیلاف قریش پڑھ دی، دوسرے میں بھی دھیان نہیں رہا، کوئی حرج نہیں، جان بوجھ کے ایسے کیا تو اچھا کام نہیں کیا، نماز اپنے سٹینڈرڈ سے تھوڑی سی کم ہو گئی، لیکن سجدہ صاحب بالکل نہیں ہے اس آپ نے یہ بات پوچھی ہے نا، اس کی تفصیل تھوڑی سی یہ ہے کہ سورہ فلق میں وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَب، اور میں ڈوب جانے والے، پیوست ہو جانے والے کے شر سے پناہ مانگتا ہوں. وقب کا کیا مطلب ہے؟ ایک ترجمہ تو یہ کیا گیا ہے اور تشریح یہ کی گئی ہے کہ رات اور چاند، اس کے ساتھ جو شر وابستہ ہے ان سے پناہ مانگتا ہوں. چاندنی راتوں میں لوگ شراب پیتے تھے، کیا کچھ کرتے تھے، چاندنی راتوں میں اب بھی کیا کچھ ہوتا ہے، اس سے پناہ مانگی گئی. اور ایک تفسیر اس کی یہ کی گئی ہے جب گھوڑا اور ہاتھی ان میں خواہش پیدا ہوتی ہے اپنے مادہ، اپنی مادہ سے ملاپ کی، تو ہاتھی اپنے کانوں کو ہلاتا ہے اور ویوز کے ذریعے پیغام پہنچتا ہے اور ہتھنی بھاگتی ہوئی چلی آتی. گھوڑا جب اس حالت میں ہوتا ہے تو اس کے جسم سے آوازیں نکلتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ من شر غاسق اذا وقب، اور میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں جب انسان کے اعضاء میں اتنا شدید تناؤ آ جائے کہ انسان کا جو عضو ہے وہ کہیں پیوست ہونے کے لیے، ڈوبنے کے لیے بے قرار ہو جائے، اس بے قراری سے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. لغت میں دیکھیے گا وقب کے معنی، اور لغت میں دیکھیے گا کہ غاسق، لغت میں آپ اس کو دیکھ لیں نا، مفردات القرآن دو جلدوں میں ہے، یہ دونوں الفاظ انہوں نے تشریح اس کی. اس کے برعکس سورہ نور میں ارشاد ہے کہ وجعل القمر فیہن نورا، ہم نے چاند کو بنایا نور اور روشنی ہے، بالکل ٹھیک ہے، اس سے روشنی آتی ہے، اللہ کی انعامات میں سے ہے، لیکن اس کا استعمال غلط ہے نا، استعمال خراب ہے نا. Question: Can a housewife sit in itikaf for last 3 days and perform hajj? آگے کیا لکھا ہے؟ As well like cooking, افطار، اچھا گھر کے کام، and سحری، اچھا یہ اردو کے الفاظ بھی شامل. If she doesn't have anyone else to do it at home. پہلی بات یہ ہے کہ بھیا عورتوں کو اتنا اعتکاف کی پڑی کیا ہے؟ کیونکہ وہ جتنے دن اعتکاف کرتی ہیں نا شوہر کو روک دیتی ہیں، اور شوہر کہاں جائے گا، پڑی کیا ہے اتنی اعتکاف؟ چلیے شوہر نے بھی مجبوراً اجازت دے دی کہ ٹھیک ہے آپ اعتکاف میں بیٹھ جائیں، تو جو بچوں کے حقوق ہیں یہ کیسے پورے ہوں گے؟ اچھا چلیے وہ بھی ہو گئے، تو پھر اس کے بعد اگر اور کوئی گھر میں کام کرنے والا نہیں ہے تو پھر یہ کچن میں جا کے کام کر سکتی ہیں. آخری 3 دن کا جو اعتکاف کریں گی وہ تو ویسے بھی نفل ہوگا، تو جتنی دیر متعین کر کے انہوں نے جگہ پہ بیٹھنا متعین کیا تھا اتنی دیر اعتکاف میں شمار کی جائے گی، اور جتنی دیر وہ برج خانے وغیرہ ادھر ادھر میں ہوں گی وہ اعتکاف کی تبا میں آ جائیں گی. اللہ چاہے تو اس پہ اعتکاف کا اجر دے گا، اور خدا نہ چاہے تو اسے اس کا اجر دے، اور خدا چاہے تو دونوں اجر جمع کر دے گا. اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے.
فتاوی تاتارخانیہ اور اس کے مصنف کا تعارف کرا دیں. غالباً یہ بھی ہندوستان کے کسی تغلق نے مرتب کروایا تھا, نہ تغلق کے دور میں مرتب ہوا تھا. تاتار خان دلی کے گورنر تھے, نہایت ایماندار وہ گورنر تھا کہ ولی اللہ تھا, وہ کمال کا شریعت کا ماہر تھا. تو اس نے علماء کو جمع کیا اور اس سے کہا کہ فتاوی جو ہمارے زمانے میں ایک قانون بن سکے گورنمنٹ کا, اسے کرو. یہ عظیم الشان کام یا تو حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ نے کیا تھا, فتاوی عالمگیری اس دور کی ہے, اور عالمگیر کے نام پہ یہ فتاوی عالمگیری ہوئی. اور تتار خانیاں اصل میں تتار خان تھے, ان کے دور میں یہ کیا گیا. شاید نویں دسویں نہیں, اس سے بھی پہلے. بہرحال ان کی تاریخ وفات اس پہ لکھی ہوئی ہوگی. یہ اس زمانے کے تغلق کے زمانے کے بزرگ ہیں. علماء کو جمع کیا اور علماء کو جمع کر کے اس کی ان کی تنخواہیں مقرر کیں اور کہا حضرت کام جو کرنے کا ہمارے دور میں وہ اسلام کے قانون کو مرتب کرنے کا, اور کیا اس نے, پیسے خرچ کیے. یہ جو اتنے بڑے کام ان دو لوگوں نے کیے نا, اس کام کا شدید احساس, درمیان میں اور لوگ بھی ہوں گے مگر بڑے آدمیوں میں تیسرے آدمی علامہ اقبال. علامہ اقبال کو بڑا شدید اس کا تھا کہ اب جو دنیا کے سوسائٹیز حالات بدلتے چلے جا رہے ہیں, ہمیں اسلامی فقہ کو دوبارہ سے دیکھنا چاہیے اور یہ جدید مسائل ہیں ان کو بھی حل کرنا چاہیے, اور ہمارے زمانے میں یہ چیزیں اپلیکیبل کیسے ہیں ہونا چاہیے. انہوں نے اس کے لیے حضرت انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دارالعلوم دیوبند میں خط لکھا اور کہا حضرت اس وقت جو کام کوئی کر سکتا ہے نا دنیا میں وہ آپ اور میں. حضرت دارالعلوم سے فارغ ہو گئے تھے, دارالعلوم میں سٹرائک ہو گئی تھی, اور دارالعلوم پر وہ ایسا دور تھا کہ مدرسہ آج ختم ہوا کہ کل ختم ہوا. سٹرائک ہو گئی تھی کھانے پہ, اور مدرسے کے اساتذہ نے بچوں کی حمایت میں استعفے دے دیے. مولانا سعید اکبر آبادی برہان رسالہ نکالتے تھے, ان کی نواسی اسلام آباد یونیورسٹی میں پڑھاتی ہیں. کیا دور تھا, ان کی شادی تھی, وہ دیوبند کے ہی پڑھے ہوئے تھے, نواب آدمی تھے, نواب بچہ تھا. انہوں نے اپنے سارے اساتذہ کی دعوت کی, سواریاں بھیجیں دیوبند کہ میرے ولیمے میں آئیں. انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ چلے گئے, مفتی الرحمان صاحب چلے گئے, وغیرہ وغیرہ, یہ سارے لوگ گئے ولیمے میں, اور وہاں یہ طے پایا کہ اب ہم دیوبند میں کام نہیں کریں. کہاں جائیں گے, ڈابیل گجرات کے سیٹھ آئے ہوئے تھے, انہوں نے کہا حضرت ہمارے یہاں مدرسہ بناتے ہیں. حضرت انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 1926 سے لے کے 30-31 تک کا وقت سارا ان حضرات نے ڈابیل میں گزارا ہے. ڈابیل میں ہی لوگ پڑھے ہیں, جو لوگ حضرت سے ڈابیل میں پڑھے ہیں نا, ان کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے دیوبند میں پڑھا ہے. یہ غلط فہمی ہوتی ہے لوگوں کو کہ دیوبند میں انہوں نے پڑھا ہوگا, وہ دیوبند گئے ہی نہیں. ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ جو ایک سال آئے اور دیوبند سے حدیث پڑھ کے سند لے گئے وہ کوئی دیوبندی نہیں ہوتے, وہاں کم سے کم 3 سال رہنا چاہیے تاکہ مزاج سمجھ میں آئے کہ ہمارے اساتذہ کا مزاج کتنا ٹھنڈک پہ اور کتنا گہرائی پہ مشتمل. حضرت رحمۃ اللہ دیوبند میں ہی پیدا ہوئے تھے, اساتذہ بھی اسی مدرسے میں تعلیم پائی, ہمارے اساتذہ عام طور پہ وہیں کے پڑھے ہوئے. انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہاں چلے گئے, نتیجہ یہ کہ دارالعلوم ختم ہو جاتا. مفتی عزیز الرحمان صاحب نے استعفیٰ دے دیا. 3 بھائی پورے دارالعلوم پہ قابض تھے, مولانا شبیر احمد عثمانی حدیث پڑھاتے تھے, انہی کے بھائی عزیز الرحمان عثمانی مفتی اعظم تھے, اور تیسرے بھائی حبیب الرحمان عثمانی دارالعلوم کے محتمم تھے, اور مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ, انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مولانا سمیع بہت بڑی شخصیت, مولانا منظور نعمانی کے استاد رحمہ اللہ, انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا. مفتی عزیز الرحمان صاحب رحمۃ اللہ, مولانا اعزاز علی نے استعفیٰ دے دیا. دارالعلوم تو ایک دن میں اتنے استعفے آئے کہ سارے بڑے بڑے علماء چل پڑے. اس زمانے میں حضرت کہیں آسٹریلیا مسجد لاہور میں تشریف لائے تھے, کیونکہ آفرز تو انہیں بہت تھیں, بہت جگہ سے آ گئی تھی. دیوبند کا قصہ یہ ہوا
کہ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کلکتہ میں پڑھاتے تھے اور حضرت نے 17 برس مدینہ منورہ میں عربوں کو حدیث پڑھائی تھی. وہ ایسے ہی نہیں قطب الاقطاب بن گئے تھے, وہ ایسے ہی نہیں. انہوں نے کہا میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو مجھ سے ارشاد فرمایا کیا چاہیے. میں نے کہا اللہ کے رسول جو کتابیں میں پڑھا چکا ہوں وہ یاد میں رہیں, اور جو علم میں نے نہیں پڑھے اللہ وہ مجھے دے دے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جاؤ, سب مل گئے. اتنا علم تھا حضرت رحمۃ اللہ کے پاس. کلکتہ سے انہیں بلایا گیا اور مولانا حبیب الرحمن وغیرہ نے دروازہ بند کیا اور دارالعلوم کے جتنے گیٹ تھے نا جو رات کو بند ہو جاتے تھے اس کی چابیاں حضرت کے پاؤں میں پھینک دیں اور کہا حضرت آپ چاہیں تو دارالعلوم چلے وگرنہ سب گئے اور دارالعلوم بند. حضرت مدنی رحمۃ اللہ اٹھے, گلے لگایا, فرمایا میں آپ کا خادم ہوں لیکن میری شرائط ہیں. 17 شرائط حضرت نے تحریر فرما کے دی کہ یہ لیجیے. انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ڈابیل چلے گئے. اس زمانے میں آسٹریلیا مسجد آئے تو علامہ اقبال نے کھانے پہ بلایا. علامہ نے کہا حضرت اب دنیا بدل گئی ہے, فقہ کو نئے سرے سے مرتب کرنا چاہیے. ایک تو آج کل کے ان پڑھ ہیں نا, یہ عربی فارسی آتی نہیں اور دین اور فقہ پہ بحث کرنے میڈیا میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, ان ان پڑھوں کو کون پوچھتا ہے. علامہ اقبال نے حقیقتاً اس کی ضرورت محسوس کی. حضرت نے فرمایا میں وعدہ کر چکا ہوں. دوسرا آدمی علامہ اقبال نے چنا سید سلیمان ندوی کو, انہیں خط لکھا کہ ہمیں امت کی فکر کرنی چاہیے اور قانون مرتب کرنا چاہیے. علامہ یہ حسرت لیے دنیا سے چلے گئے. اسی مقصد کے لیے انہوں نے پھر مولانا مودودی کو خط لکھا, اور مولانا مودودی عمر میں بہت چھوٹے تھے ان سے, انہیں کہا کہ آئیں اور بادشاہی مسجد کی خطابت قبول کریں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم مل کے دین کا کام کریں گے. مولانا تشریف لے آئے لیکن علامہ اقبال کا انتقال ہو. اب بھی اس امت کی ضرورت, سارے غافل پڑے کیا بادشاہ اور کیا ان کے حکمران اور کیا ان کے جھوٹے سیاستدان جنہیں حکومت ملتی ہے. اس وقت جنت کا معنی ہے اس شخص کا جو علماء کا ایک پینل بنا دے, وہ علماء جو اپنے علوم میں بھی ماہر ہوں اور جدید دنیا پر نظر رکھتے ہوں. بینکنگ ہے, خاندانی منصوبہ بندی ہے, اعضاء کی ٹرانسفر ہے, میڈیکل کے مسائل ہیں, کتنے ہی مسائل ہیں جو ہر شخص کو ضرورت پیش آتے ہیں اور ہمارے پاس اس کا کوئی حل نہیں. اسلامی فقہ کی تدوین کی اب نئے سرے سے ضرورت ہے, نہیں ہوا. اور فتاوی تاتار خانیہ جس کا آپ نے پوچھا ہے, وہ پھر قصہ یوں ہوا کہ وہ فتاوی بہت مقبول ہوئے لیکن آہستہ آہستہ وہ اندھیرے میں چلے گئے, نایاب ہو گئے, قلمی نسخے رہ گئے. حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سید سجاد تھے دلی میں رحمہ اللہ. سید سجاد جو تھے انہوں نے پتہ نہیں انہیں کیا ہوا, ایک دن انہوں نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹی مثنوی کا ترجمہ کرنا چاہیے. بیٹی نے کہا میں حاضر ہوں ابا کریں. تو سید سجاد رحمۃ اللہ علیہ نے دلی میں مولانا روم کی مثنوی کا اردو ترجمہ کیا اور بیٹی ان کی ٹائپ کرتی رہتی تھی. ایران نے اس کی قدر کی اور مثنوی کا ترجمہ جب چھپ کے سامنے آیا تو ایرانیوں نے کہا, دلی میں جو ان کے اس وقت سفیر تھے انہوں نے کہا سید سجاد کو گولڈ میڈل دیں گے اس کارنامے پہ. انہیں بلایا گیا, اس تقریب میں اندرا گاندھی بھی آئی ہوئی تھی. تو وہ ملنے آئیں سید سجاد سے اور کہا آپ نے ہندوستان کا نام روشن کیا اور ہندوستان کے مسلمان علماء میں ایک عرصے سے جانتی ہوں کہ تاریخ میں ان کا بڑا نام ہے, آپ فرمائیے کیا چاہتے ہیں, میں خود چاہتی ہوں کہ آپ کی خدمت کروں. کرائے کے مکان پہ رہتے تھے مولانا. وزیر اعظم سے کہا کہ ایک تمنا ہے کہ فتاوی تاتار خانیہ قلمی صورت میں آپ اسے چھپوا دیں. اندرا نے سیکرٹری سے کہا حضرت جو کچھ کہتے ہیں لکھو, اور اندرا نے کے حکم سے فتاوی تاتار خانیہ پہلی مرتبہ چھپا. یہاں بھٹو کا دور تھا, یہاں مسلمی کا, شرم نہیں آئی مسلمانوں کو, اب بھی شرم نہیں آتی. کتنی کتابیں ہیں قلمی نسخے, 400 سے زیادہ تو ہمارے پاس لائبریری میں پڑے ہوئے ہیں. ضرورت ہے چھاپے, کون چھاپے, انہیں عمریں تھوڑے عزیز ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا چیز ہے. یہ چیز بس ہے نا. ایک مسئلہ جو ہم سے کسی نے پوچھا ہے اور انہوں نے لکھا ہے کہ جمعے کے مسائل میں یہ مسئلہ بیان کر دیں, جو بھی چیز انہوں نے لکھی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ٹرین کا سفر تھا,
اور کمپارٹمنٹ الگ تھا تو وہ بیوی تھی ساتھ غسل کرنا پڑتا اور ٹرین میں پانی نہیں تھا تو انہوں نے کہا کبھی ایسی صورتحال پیش آ جائے کہ پانی صرف پینے کا ہو تو آدمی فجر کی نماز کیسے پڑھے. دیکھیے شریعت کا مزاج جو جنسی معاملات کے متعلق ہے وہ بہت کھلا ہے, بہت وسیع ذہن ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ارشاد فرمایا ہے کہ عورت نفل روزہ شوہر کی اجازت کے بغیر نہ رکھے, اور اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی, آپ نے فرمایا اللہ رحم کرے اس شخص پہ جو جمعے کے دن نماز سے پہلے جمعے کی اپنی بیوی کے پاس چلا جاتا ہے, پھر وہ دونوں ایک دوسرے پہ غسل کو واجب کر دیتے ہیں اور پھر وہ دونوں نہاتے ہیں اور اس کا شوہر مسجد اس طرح آتا ہے کہ اسے جنس کی کوئی رغبت نہیں رہتی اور وہ اس کی نگاہ محفوظ رہتی ہے اور وہ اللہ کے حضور نماز ادا کرتا ہے. اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مستدرک کی روایت میں آتا ہے, آپ نے کہا تم اگر آٹے کا پیڑا ہاتھ پہ رکھا ہوا ہے اور تنور میں لگانا چاہتی ہو, مطلب یہ کہ کسی ضروری کام, اس زمانے میں عورتوں کے ضروری کام یہی ہوتے تھے, ہنڈیا پکانا, روٹیاں لگانا, کپڑے سی دینا, تو فرمایا کسی شدید ضرورت میں ہے, پیڑا رکھا ہوا ہے اور تنور میں لگانا ہے, روٹی پکنے ہی کا تو انتظار کرنا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیڑا دوبارہ واپس رکھ دو اور شوہر کے پاس چلی جائے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اور اگر ایسے نہیں کرو گی تم عورتیں, تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ, زمین میں لڑکوں کے لیے آزمائش کے دروازے کھل جائیں گے, وَفَسَادٌ کبیر, اور اس کرۂ ارض پہ فساد پھیل جائے گا. اتنا بڑا جملہ فرمایا ہے. اسی لیے فقہا نے لکھا ہے کہ کوئی آدمی سفر میں ہو اور اسے اندازہ ہو کہ پانی پینے کا ہے اور اگر میں ایسی حرکت ایسی چیز میں پڑ گیا تو صبح غسل کہاں سے کروں گا, تو فقہا نے کہا ہے پانی کو سنبھال کے رکھے پینے کے لیے اور اس سے باز نہ رہے, یعنی جو خواہش ہے اس کو پورا کرے اور صبح تیمم کر کے نماز پڑھ. اسے ٹرین میں اگر پانی ختم ہو کوئی حرج نہیں ہے, آپ پینے کا پانی مت استعمال کیجیے, آپ ٹرین میں تیمم کر کے نماز پڑھیے. اللہ نے تیمم کو غسل کا بھی قائم مقام قرار دیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے تیمم کو وضو کا بھی قائم مقام قرار دیا ہے. دونوں الگ الگ احکامات کے لیے دو آیتیں اللہ نے سورہ مائدہ میں نازل فرمائیں.